हम तो स्टूडेंट्स हैं, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, और फाकों पर मजबूर हो चुके हैं। हम इस समाज के ज़रिए से चीफ जस्टिस साहब से, जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब से अपील करते हैं, कोई अपना मफाद नहीं है। हम तो कहते हैं बेज़ुबानों की ज़ुबान बने। वाई यू आर नॉट रेज्ड अप, वाई यू आर नॉट रेज्ड योर स्लोगन, वाई यू आर नॉट स्टैंडिंग अप अगेंस्ट दिस ब्रूटैलिटी। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आप क्या प्रोटेस्ट कर रहे हैं और आपका मकसद क्या है इस प्रोटेस्ट का? आप क्या अवेयरनेस देना चाह रहे हैं लोगों को? सबसे पहले ये बताइएगा, आप आए कहाँ से हैं और कितना डिस्टेंस आपने अभी तक तय किया है? हम इस वक्त रावलपिंडी के इलाके सादिकाबाद से आए हैं और हम इस महंगाई के ख़िलाफ़ जो कोरोना क्राइसिस के दौरान हुकूमत की जो नॉन सीरियसनेस है, स्पेशली माशी तौर पर जो आवाम का इस वक्त शदीद इस्तेहसाल किया जा रहा है, ऐसा लग रहा है कि जैसे ये कौम बिल्कुल जो है इसका कोई वली वारिस ही नहीं, इसका कोई लीडर है ही नहीं। जो ख्वाब दिखाकर हमने हुक्मरानों का इंतखाब किया था, आज हम शदीद पछता रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप आटे की कीमत को ही देख लें कि कोरोना क्राइसिस के दौरान या आटे की कीमत को इस वक्त पर लग चुकी है, लेकिन हुक्मरानों के कानों पर दूर तक नहीं रेंग रही। वो अवामी मसाइल से कतई नज़र किए हुए हैं, उनको अवामी जो है जितने भी मसाइल हैं उनसे आगाही है ही नहीं। तो हम आपके इस आज के इस एहतजाज के हवाले से हुक्मरानों से, जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से ये अपील करते हैं कि खुदारा गरीब आवाम का इस्तेहसाल बंद किया जाना चाहिए। खुसूसन जो ज़रूरियाती ज़िंदगी हैं, जो किचन के आइटम्स हैं, वो कम अज़ कम आवाम को हुक्मरानों की तरफ से रिलीफ ज़रूर मिलना चाहिए। अच्छा, ये बताइएगा कि आप जो है स्टूडेंट्स हैं या आप जॉब करते हैं, आपको मसाइल क्या फेस करने पड़े हैं ज़ाती तौर पर? देखें जी, हम तो स्टूडेंट्स हैं, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, तो हमारे इस वक्त हमारा नहीं बल्कि हर बंदा डिस्टर्ब है। किसी का भी लोग फाकों पर मजबूर हो चुके हैं। इस दौरान हुकूमत की क्या तुक बनती है कि वो किचन के आइटम्स की कीमतें आसमानों तक पहुंचा दें, जो आवाम की पहुंच से दूर हो जाएं। लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, लोग फाकों पर मजबूर हैं, लेकिन हम इस मार्च के ज़रिए से चीफ जस्टिस साहब से, जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब से अपील करते हैं कि खुदारा कुछ होश के नाखून लीजिए। अवाम इंतहाई मजबूर है, हम अवाम की आवाज़ बनकर यहाँ निकले हैं। खुदारा इस शदीद गर्मी में, शदीद धूप में ये दो नौजवान ये ज़ाहिद रशीद राजा साहब, वकार अली अब्बासी साहब इस वक्त मेरे साथ हैं। हमें कोई अपना मफाद नहीं है। हम तो कहते हैं बेज़ुबानों की ज़ुबान बने। अगर हमारे पास शऊर और आगाही है तो हम इसे हुक्मरानों तक पहुँचाएँ कि लोग अगर नहीं उठ रहे किसी न किसी वजह से, इतने मसाइल हैं कि लोग जो है लोगों को सर उठाने की फुर्सत नहीं है, लोग जो है एहतजाज तक नहीं कर सकते। तो मेरी आपके इस जो है ये जो मैं पैगाम देना चाहता हूँ इस चैनल के ज़रिए से आवाम तक पहुँचाना चाहता हूँ कि खुदारा जब तक आप बेदार नहीं होंगे, ये अमीर हैं, ये लुटेरे हैं, ये आपके हकूक़ की कभी बात नहीं करेंगे। अच्छा, आपने 2019-2018 के इलेक्शन में देख लिया। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि जी अगर लोगों को वाकई मसाइल हैं, ठीक है, तो आपके साथ लोग क्यों नहीं खड़े हो रहे? आप इसकी क्या वजह समझते हैं? क्या लोगों के अंदर माशी तौर पे लोग इतने वीक हो चुके हैं, मॉरली इतने वीक हो चुके हैं कि वो आपके साथ खड़ा नहीं होना चाहते, या फिर वो इतने मजबूर हैं अपने हालात के हाथों? सर देखिए, दो हैं। एक तो ये है कि मैं कोई पब्लिक फिगर तो हूँ नहीं, मतलब मुझे तो मेरी इतनी जो है एडवर्टीज़मेंट है नहीं कि इस वक्त पूरी कौम बाखबर हो गई हो कि हम निकल रहे हैं, ठीक है, हम निकल रहे हैं, इतना तो किसी को नहीं पता। लेकिन जो भी जिस तक ये पैगाम पहुंच रहा है, तो मैं उससे गुजारिश करता हूं कि आपके शिकवे शिकायतें अपनी पर्सनल मीटिंग्स तक नहीं रहने चाहिए। आप बाहर निकलिए, आपको कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान का आइन ये हक देता है कि अगर आपके साथ ज़्यादती हो रही है, फॉर एग्जाम्पल दीज रूलर्स आर डूइंग ब्रूटैलिटी अगेंस्ट द इनोसेंट पब्लिक ऑफ दिस कंट्री, वाई यू आर नॉट रेज्ड अप, वाई यू आर नॉट रेज्ड योर स्लोगन, वाई यू आर नॉट स्टैंडिंग अप अगेंस्ट दिस ब्रूटैलिटी? I request to the nation, please come out and raise your voice against these rulers with us. We are waiting for you. Now we are going to the Supreme Court of Pakistan. In front of Supreme Court of Pakistan building, we are going to make aware the Chief Justice of Pakistan that this is the situation of the nation, that we are even unable to eat 3 times food. Why?
آپ ابھی اپنے دوست سے بات کر رہے تھے, آپ کس حوالے سے اپنا پوائنٹ آف ویو دینا چاہ رہے ہیں, آپ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ جی کس طرح سے لوگوں کو اٹھنا چاہیے؟ اگر لوگ دیکھیں, اپنا احتجاج تو کسی نہ کسی طریقے سے آپ نے ریکارڈ کرانا ہے. یہ بہت اچھا آپ لوگوں کا سٹیپ ہے کہ ایٹ لیسٹ آپ 3 لوگ اس معاشرے کو کے جو ضمیر ہے اسے جھنجھوڑنا چاہتے ہیں. آپ کا مقصد کیا ہے؟ آپ کو کیا سمجھ آتی ہے؟ کیا آپ کے اس پروٹیسٹ سے لوگ باہر نکلیں گے؟ کیا 3 لوگ تبدیلی لا سکتے ہیں؟ کیا لوگوں کی سوچ کو تبدیل کر سکتے ہیں؟ آپ کا موٹو کیا ہے بیسیکلی؟ ہمارا بیسیکلی دیکھیں, میں جو آپ نے پہلی بات کی کہ اپنے کولیگ سے آپ کیا ڈسکس کر رہے تھے. ایکچولی آپ دیکھیں, کرونا وائرس سے پہلے میں ایک سمپل سی مثال دیتا ہوں کہ کرونا وائرس سے پہلے آٹے کی پرائس کیا تھی؟ اراؤنڈ اباؤٹ 780 سے لے کر 810 کا جو نارمل ہے اور اچھے والا آٹا, اس کی پرائس میں بتا رہا ہوں سمپلی. اور جب کرونا وائرس آیا, بجائے اس کے کہ عوام کو ریلیف کر دینے کے, کمپنسیٹ کرنے کے, آج کرونا وائرس 2-3 ماہ گزر چکے ہیں, 3 ماہ گزر چکے ہیں, آج آپ آٹے کی پرائس دیکھیں, آج 1100 کا آٹا مل رہا ہے. پوری دنیا جو ہے وہ اپنی عوام کو ریلیف دے رہی ہے اس دوران, لیکن ہمارے حکمران جو ہے وہ عوام کا جو ہے خون جو ہے وہ پی رہے ہیں اس وقت. اس دوران بھی اتنا ظلم ہو رہا ہے اس عوام کے ساتھ, لیکن انفارچونیٹلی دکھ کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کے باوجود بھی عوام نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ نے بات کی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ 3 لوگ اس ملک میں تبدیلی لا سکتے, تو میرے بھائی اس سے پہلے دیکھیں یہاں پہ اسلام آباد میں دھماکے ہوتے رہے, کیا ہوتا رہا, یہاں مہنگائی کی حد تک کہ لوگ غربت خودکشی کرنے پر مجبور ہو چکے, لیکن اس کے باوجود بھی عوام نہیں نکلی. ہم تو جسٹ اپنے ضمیر کی خاطر عوام تک یہ پیغام پہنچانے کے لیے نکلے ہیں کہ ہر آج بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ ایک کے نکلنے سے کیا ہوگا, 2 کے نکلنے سے کیا ہوگا. ایٹ لیسٹ ہم نے یہ کوشش کی ہے اور ہم تمام عوام سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ اپنے طور پر اپنے ضمیر کی خاطر, اپنے ضمیر کو ایٹ لیسٹ اس خاطر نکلیں. عوام کی خاطر نہیں نکل سکتے, اپنی خاطر نکلیں کہ اپنی اپنا پیغام جو ہے عوام تک پہنچائیں, حکمرانوں تک پہنچائیں کہ یہ ملک میں جو ظلم اور بربریت ہو رہی ہے اس کو خدارہ روکا جائے, اس کو ختم کیا جائے, مہنگائی کنٹرول میں کی جائے. اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں عوام آئی ڈونٹ تھنک کہ اس بات کو ابھی تک ایکسیپٹ کر رہی ہے. نکلنے پہ آئی ڈونٹ نو کہ کیا واٹس دا ریزن بیہائنڈ جس کے وہ باہر نکلنے کے لیے کیوں تیار نہیں. اب امریکہ کی مثال لیجیے, ایک شخص قتل ہوتا ہے وہاں پہ, پورا امریکہ باہر نکل آتا ہے اس ایک شخص کے لیے, لیکن یہاں پہ کیا کچھ نہیں ہوا. کتنے لوگ مرے دہشت گردی کی نظر ہوئے, لیکن کوئی عوام کو فکر ہی نہیں ہے. اس کی فکر بھی ہوگی لیکن باہر نکلنے کے لیے تیار نہیں عوام. ناظرین, آپ نے دیکھا, میرے ویورز آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ 3 نوجوان ہمارے ضمیر جھنجھوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, ہمیں جگانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی آپ روڈ پہ اگر دیکھیں تو اس ٹائم کس حد تک رش ہے. میں اس ٹائم ایکسپریس وے جو فیض آباد سے اسلام آباد کی طرف جاتی ہے روڈ, اس کے اوپر کھڑا ہوں, اور اس روڈ کے اوپر کس حد تک رش ہے. حکومت بتا رہی ہے کہ کرونا لوگوں کو افیکٹ کر رہا ہے. شاید حکومت کی کارکردگی کا ثبوت یہ 3 لوگ ہیں, ٹھیک ہے, یہ 3 میرے دوست ہیں جنہوں نے ایٹ لیسٹ اپنی آواز بلند کی ہے. یہ ہم ایز اے نیشن, ہم سب لوگوں کے لیے ایک پیغام ہے کہ اگر آپ حالات سے تنگ ہیں تو ایٹ لیسٹ آپ احتجاج ریکارڈ کروا سکتے ہیں. یہ اس کا حق آپ کو آئین پاکستان دیتا ہے. اگر آپ اپنے حق کے لیے نہیں کھڑے ہو سکتے تو شاید پھر آپ کسی چیز کے لیے نہیں کھڑے ہو سکتے. ان دوستوں کی ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, شیئر کریں اور فیس بک پر بھی شیئر کریں. میں ان دوستوں کے جو نام مینشن کر دوں گا, اور جو ہے آپ ان لوگوں کو فالو کریں, ان کے پروٹیسٹ کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ اویئرنیس لوگوں کے اندر آئے اور لوگوں کو پتہ چل سکے کہ 3 لوگ تبدیلی لا سکتے ہیں اگر ول ہو لوگوں کے اندر. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. یہ ایک جنرل ٹاپک تھا جس کو میں نے سوچا کہ آپ سب لوگوں کو اویئرنیس دی جائے, آپ لوگوں کو بتایا جائے کہ ہمارے ریئل ایشوز کیا ہیں. کیا ہمارے ریئل ایشوز یہ ہیں کہ ہم احتساب کریں؟ کیا ہمارے یہ ریئل ایشوز ہیں کہ ہم نے ملک کو دوسرے ملکوں کی طرح چلانا ہے؟ ہمارے ریئل ایشوز یہی ہیں. مہنگائی سب سے پہلا ایشو, سب سے پہلا پرابلم جو عوام فیس کرتی ہے وہ فیس ہی مہنگائی کے ہاتھوں کرتی ہے.
اور اگر لوگ مہنگائی کے ہاتھوں تنگ ہیں تو پھر چاہے آپ جو مرضی جیسے مرضی دعوے کر لیں، چاہے آپ کہہ دیں ہم ریاست مدینہ بنائیں گے یا آپ ریاست کیلیفورنیا بنائیں گے، آپ جو مرضی کر لیں، تو تبدیلی تب تک نہیں آئے گی اور لوگوں کو سکون اور لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں تب تک نہیں آئیں گی۔